بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، وظائف کے مقدس سلسلے کو لے کر حاضر خدمت ہیں۔ بہت سارے خواتین و حضرات یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی حاجات کے سلسلے میں وظائف کرتے ہیں لیکن وہ ہماری حاجات پوری نہیں ہوتی ہیں۔ کوئی ایسا وظیفہ بتائیے کہ جس کو پڑھنے سے ہماری ہر حاجت پوری ہو جائے۔ تو آج جو اسم اعظم لے کر حاضر خدمت ہیں وہ آپ کی تمام حاجات کے لیے کافی ہے۔ اسم اعظم ہے الحق کو، اس کے اعداد 108 ہیں۔ کثرت سے اس کو جب آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنی خاص رحمت نازل فرمائے گا اور حق و باطل میں تمیز پیدا کرنے کا آپ کو سلیقہ عطا فرمائے گا۔ کسی کی بات سنتے ہی نتیجہ اخذ کرنا آ جائے گا، اور جو ہر نماز کے بعد اس اسم کو کثرت سے پڑھے گا اللہ تعالیٰ سے جو دعا مانگے گا اس کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اور جو اس کا اسم اعظم کا نقش اپنے پاس لکھ کر رکھے گا، وہ جس ضرورت کے لیے بھی وہ نقش اپنے پاس رکھے گا، پروردگار عالم انشاءاللہ اپنی عطا سے اس کی ہر ضرورت کو پورا فرمائے گا۔ اس سے اسم اعظم یا حق کے عدد کے مطابق جس شخص کے جو اعداد برابر آ جائیں، اگر وہ اس کا نقش چاندی کی تختی پر لکھ کر اپنے پاس رکھے گا اسم اعظم کا نقش، تو جتنی بھی بلغمی وبائیں ہیں اللہ تعالیٰ اس سے اس کو شفا عطا فرمائے گا۔ تو اس اسم اعظم کا نقش حاصل کرنے کے لیے آپ سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ پروردگار عالم اسم اعظم کے تمام مجربات آپ کو عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔